بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللہ رب العزت کا ہم سب پر بڑا احسان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو تکمیل ناظرہ قرآن کے پورا ہونے کے موقع پر کچھ سننے، کچھ سمجھنے اور دعا کے لیے جمع فرمایا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو قیامت تک قرآن سے وابستگی نصیب فرمائے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں تین مقامات میں فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں تین مقاصد کے لیے بھیجا گیا. یتلون کتاب اللہ، قرآن کی تلاوت، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن ہے. قرآن پڑھنا یہ آپ کا خاص عمل ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ، اور قرآن کی تعلیم دینا یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص عمل ہے. اور دلوں کی پاکیزگی، حسد، جلن، کینہ، کپٹ، دل سے گندگیوں کا ازالہ کر کے اچھی اور خوبیوں کے ذریعے دل کو بھر دینا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد میں ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، روئے زمین پر سب سے بہترین انسان، روئے زمین پر سب سے بہترین عورت، روئے زمین پر سب سے بہترین ماں، روئے زمین پر سب سے بہترین بہن، روئے زمین پر سب سے بہترین انسان وہ ہے من تعلم القرآن، جو قرآن کو سیکھے، وعلم، اور قرآن کو سکھائے. قرآن کو سیکھنا اور قرآن کو سکھانا یہ اس دھرتی پر سب سے بہتر کام ہے. حضرت سعید ابن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن شریف کو حاصل کرے، اور قرآن کو حاصل کرنے کے بعد اپنے سے افضل دنیا کی دولت والے کو سمجھے، تحقیق کہ اس نے قرآن کی دولت کی تحقیر کی اور قرآن کو حقیر جانا. دولت قرآن اور قرآن کا پڑھنا آ جانا، قرآن کو اچھی طریقے سے پڑھنا آ جانا، یہ دنیا کی ساری دولتوں سے بھی بہتر دولت ہے. شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ نے فضائل عمل میں ذکر کیا کہ جو شخص قرآن شریف کو پڑھے، حاصل کرے اور مال والوں کو اپنے سے اچھا سمجھے، اس نے دولت قرآن کے ساتھ حقارت کا کام کیا، قرآن کے ساتھ اس نے قرآن کو ہلکا سمجھا. قرآن کی دولت یہ سب سے بہترین دولت ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھنے پڑھانے والوں کو، چاہے پڑھانے والے مرد ہو، چاہے پڑھانے والی عورتیں ہوں، چاہے پڑھنے والے مرد ہو، چاہے پڑھنے والی عورتیں ہو، حضور نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ وہ روئے زمین پر سب سے پاکیزہ انسان ہے، سب سے بہترین انسان ہے. تو قرآن پڑھنے پڑھانے والوں کو اور قرآن پڑھنے پڑھانے والیوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انسان کہا، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس کو بہترین کہہ دے، اس کے بہتر ہونے میں اور اس کے اچھا ہونے میں کسی طرح کا کوئی شک و شبہ نہیں. تو آج قرآن کریم ناظرہ مکمل ہوا، آپ لوگوں نے قرآن کو پڑھا، بڑی اچھی بات ہے. اللہ رب العزت اس کو قبول فرمائے.
حضرت عثمان ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قراءة الرجل القرآن فی غیر المصحف الف درجت، کہ قرآن کو زبانی پڑھنا 1000 درجہ ثواب رکھتا ہے، وقراءته فی المصحف تضعف علی ذلک الى 2000 درجت، اور قرآن کو دیکھ کر پڑھنا 2000 درجے ثواب رکھتا ہے۔ اس حدیث پاک میں دیکھ کر قرآن پڑھنے کی فضیلت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو شخص زبانی قرآن پڑھے اس کو 1000 درجہ ثواب ملتا ہے، اور جو شخص قرآن دیکھ کر پڑھے اس کو 2000 درجہ ثواب ملتا ہے۔ تو قرآن کو دیکھ کر پڑھنے کا ثواب بھی بہت ہے۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو دیکھ کر اچھی طرح قرآن پڑھ سکتا ہے تو اس کے لیے دیکھ کر پڑھنا افضل ہے، اور جو قرآن کو زبانی اچھی طریقے سے پڑھ سکتا ہے اس کے لیے زبانی قرآن پڑھنا افضل ہے۔ تو دونوں کام افضل ہے، جس کے لیے جو کام سہولت والا ہو، دیکھ کر اچھی طریقے سے پڑھ سکتا ہے تجوید کے ساتھ، دیکھ کر اچھی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں بغیر اٹکے کے، تو یہ اس کے لیے فضیلت کی بات ہے۔ اور اگر حافظ زبانی بغیر اٹکے کے اچھی طریقے سے قرآن پڑھ سکتا ہے تو اس کے لیے بھی فضیلت کی بات ہے۔ بہرحال اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھ کر قرآن کریم پڑھنے کا بھی بڑا اجر و ثواب ہے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے آنکھوں کی شکایت تھی، میری نظر کم تھی، میں نے اپنے استاذ سے اپنی آنکھوں کی نظر کی کمی کی شکایت کی کہ استاذ جی میری آنکھیں کمزور ہے، اس کا علاج کیا ہے؟ استاذ نے فرمایا کہ قرآن دیکھ کر پڑھا کرو، قرآن دیکھ کر پڑھنے سے نظریں تیز ہوتی ہیں، اس لیے قرآن کریم دیکھ کر پڑھنا، قرآن کو دیکھ چھونا، قرآن کو دیکھنا، یہ ساری عبادتیں قرآن سے متعلق ہو جاتی ہیں۔ اس لیے بڑے ہی مبارک ہیں وہ لوگ جنہوں نے آج کی اس مجلس میں قرآن کو مکمل کیا اور قرآن کو یاد کیا، اور ان کے استاد جنہوں نے ان کو قرآن پڑھایا وہ بھی قابل مبارک باد ہے۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن پڑھتے تھے تو جس وقت قرآن کا نزول ہوا تھا اس وقت کچھ بچے تھے، کچھ جوان لوگ تھے، کچھ بوڑھے تھے، ہر قسم کے اور ہر طبقے کے لوگ تھے۔ تو قرآن سیکھنے میں شرم کی ضرورت نہیں کہ بھئی ہم بڑے ہو گئے قرآن سیکھیں گے شرم آئے گی، نہیں۔ بس حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول فرماتے ہیں، انہ لا یستحی عن الحق، حق بولنے سے، حق سیکھنے سے اور علم سیکھنے سے آپ شرماتے نہیں تھے۔ اس لیے جس حالت میں ہو، ہم بڑے ہو جائے یا چھوٹے ہو جائے، قرآن اللہ کا کلام ہے، اس کو ہر حال میں ہمیں سیکھنا چاہیے اور ہر حال میں اس کو اچھی طریقے سے تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ ہم مدرسے سے جڑے ہوئے ہم ہیں، ہمارے سب جو ہے تو مدرسے سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، ہم ہی قرآن کی کو تجوید کے ساتھ نہیں پڑھیں گے، مدرسے کے ساتھ کئی سالوں سے ہم جڑے ہوئے رہیں گے اور قرآن تجوید کے خلاف رہیں گے۔ ہمارے بچے کس طریقے سے قرآن پڑھتے ہیں، ناظم صاحب کی فکر ہے کہ کس طریقے سے بچہ قرآن کے ساتھ تجوید کے ساتھ پڑھایا جائے۔ باقاعدہ فلاح دارین ترکیسر سے مجود قاری قرآن کو بلایا گیا اور ایک ماحول قرآن کا بنایا گیا، تو ہم مستورات کے لیے بھی تجوید کے ساتھ قرآن کریم کا اہتمام بہت ضروری ہے۔ اور ہم جس ادارے سے منسلک ہیں، جس ادارے میں ہم رہتے ہیں، پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، اس اداروں کو لوگ قرآن سے یاد کرتے ہیں۔ لہٰذا ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم قرآن تجوید کے ساتھ پڑھنے والے بنیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت سے قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں
تجوید کے خلاف پڑھتے ہیں، ان کے حروف کی ادائیگی صحیح نہیں ہے، وہ ڈھنگ سے قرآن نہیں پڑھتے، تو بجائے قرآن پڑھنے کے ان کو ثواب ملنے کے ان کو گناہ ملتا ہے۔ اس لیے ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم صحیح سے قرآن پڑھنے والے بنیں اور قرآن کو سیکھنے اور مرتے دم تک اس کو سمجھنے والے بنیں۔ جن لوگوں نے قرآن پڑھا اور جنہوں نے ناظرہ مکمل کیا، ان سے میری بھی ایک درخواست یہ ہے کہ وہ معرف القرآن کا بھی آغاز کرے اور معرف القرآن کو پڑھے۔ معرف القرآن عام لوگوں کے لیے ہی حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی کہ معرف القرآن آسان کتاب ہے جس کو ہر کوئی سمجھ سکتا ہے، اس لیے معرف القرآن کو بھی پڑھنے کا اہتمام کرے، اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کرے۔ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تلاوت کے تین درجے بتائے گئے، الذین یتلون کتاب اللہ، جو قرآن پڑھتے ہیں وہ تین طرح کے لوگ ہیں۔ ایک وہ لوگ ہیں جو صرف قرآن کے الفاظ سمجھتے ہیں، قرآن کے صرف الفاظ پڑھتے ہیں، ایک لفظ پر دس نیکی، ہر ہر لفظ پر دس نیکی، ہر ہر حرف کے اوپر دس نیکی، وہ بھی ثواب کی چیز ہے، صرف الفاظ کو یاد کر لینا۔ اور دوسرا درجہ ہے اس کے معنی اور اس کے مطلب کو سمجھنا۔ جیسے ہر حرف کو پڑھنے پر ایک نیکی دس نیکی ہے، تو جو معانی کے ساتھ پڑھے گا، سمجھدار پڑھنے والا جس کو ترجمہ وغیرہ معلوم ہوگا، اس کو ایک حرف پڑھنے کے بدلے 20 نیکیاں ملیں گی۔ اور جو قرآن کریم کی ان تعلیمات پر عمل کرے گا، تو اس کی زندگی نور ہی سے نور ہی سے بھر دی جائے گی۔ اس لیے قرآن کریم پڑھنے کے لیے ہے، قرآن سمجھنے کے لیے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت میں فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، کہ رب کائنات نے اس قرآن کے ساتھ جڑنے والے کے مقام کو بلند کر دیا، بلندیاں اور دولتیں، حکومتیں ان قرآن کریم کے پڑھنے والوں کے قدمے چومنے لگی ہے۔ اور جو قرآن سے جڑ توڑ گیا، جس نے قرآن سے اپنا رشتہ توڑ دیا، ذلت، رسوائیاں اور پریشانیاں ان کے گھر کا مقدر بن گئی ہے۔ حضرت رئیس جامعہ، اللہ رب العزت آپ کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے اور آپ کا سایہ ہم سب پر تادیر قائم اور دائم فرمائے۔ حضرت رئیس جامعہ فرماتے ہیں کہ جو کتاب اللہ سے جڑ گیا، وہ بیت اللہ سے جڑ گیا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ بار بار حرم شریف کی زیارت کرے، ہر مومن مرد، ہر مومنہ عورت کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ وہ حرم کو دیکھے، زیارت کرے، طواف کرے، سعی بین الصفا والمروہ کرے، ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی حاضری دے۔ تو حضرت فرماتے ہیں، میں نے تو اس کا تجربہ کیا، جب سے میں کتاب اللہ سے جڑا، اللہ تعالیٰ نے مجھے ان گنت مرتبہ بیت اللہ کی زیارت کرایا ہے۔ اس لیے جو کتاب اللہ سے جڑ جائے گا، چاہے جڑنے والا مرد ہو، چاہے جڑنے والی عورت ہو، اللہ رب العزت ان کو بیت اللہ سے جوڑ دے گا۔ اس لیے کہ قرآن کریم کا نزول بیت اللہ پر ہوا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں تھے، وہاں قرآن کا نزول ہوا، تو ہمارے دل پر بھی قرآن کا نزول ہوگا، ہم قرآن کو پڑھیں گے، یاد کریں گے، سمجھیں گے، تو اللہ رب العزت کعبے کو کعبے سے جوڑے گا۔ دل بھی ایک قرآن کے لیے کعبہ ہے، دل بھی قرآن دل میں اترتا ہے، تو اللہ رب العزت اس کو بیت اللہ سے جوڑ دیتے ہیں۔ اس لیے ایک حدیث میں، جسے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا، کہ جو شخص بھی، جو عورت، جو مرد، جو بھی نماز فجر کے بعد قرآن کی تلاوت کرے اور 100 آیتوں کے بقدر قرآن پڑھے، اللہ رب العزت اس گھر کی کفالت کی ذمہ داری اللہ لے لے گا۔ وہاں پر پریشانیاں، حالات، بیماریاں، تکالیف اللہ تعالیٰ اس کو دور کر دے گا۔ اس لیے ہمیں قرآن کی تلاوت کرنا چاہیے، صبح اٹھ کر قرآن کی تلاوت، سورہ یاسین کی تلاوت کرے، سورہ رات کو سوتے وقت سورہ واقعہ کی تلاوت کرے، سورہ ملک کا تلاوت کا اہتمام کرے، صبح شام کی دعاؤں کا اہتمام کرے۔ استاذ محترم حضرت مولانا حذیفہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے شہرہ علم کے اندر ذکر کیا کہ آج کے دور میں دعاؤں کا جتنا اہتمام کرنے کی ضرورت ہے، صبح شام کی دعائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے،
ناظم صاحب کے ذریعے چھوٹی سی کتاب چھپوائی گئی، شب و روز کے اوراد و وظائف، وہ ہمارے ہر گھر میں ہونا چاہیے اور ہمارا ہر بچہ ان دعاؤں کا اہتمام کرنے والا بنے تو اس سے پریشانیاں، آفات، مصیبتیں، بلائیاں دور ہوتی ہے، گھر میں خیر، برکت، راحت اور سکون مقدر میں آتا ہے۔ یہ ہمارے بڑے ہماری دینی دنیاوی ہر طرح کی فکر کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی بھی فرد دنیاوی مصیبتوں میں مبتلا نہ ہو، تو وہ ہم جیسوں کو اس کی طرف متوجہ کر کے اس کی ترتیب دینے کی طرف ترغیب دیتے ہیں۔ اس لیے چھوٹی سی کتاب ہر ایک کے گھر میں ہونا چاہیے، اس میں سورہ ملک کی فضیلت ہے، اسی طریقے سے سورہ کہف کی فضیلت ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی صورتیں، یہ ہر شخص کو ان چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے، قرآن کریم کو پڑھنا چاہیے، خود بھی قرآن پڑھے، اپنے بچوں کو بھی قرآن پڑھنے کا حکم دے۔ رئیس جامعہ فرماتے ہیں کہ المیہ ہمارا یہ ہے کہ ہم اہل علم ہونے کے باوجود، ہم عالم، حافظ، مفتی ہونے کے باوجود ہم بھی قرآن نہیں پڑھتے اور ہمارے گھر کی عورتیں بھی قرآن نہیں پڑھتی۔ اس لیے ہم سب کو قرآن کی تلاوت کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے، تو ہی اللہ رب العزت اس مشغلے سے ہمیں ہمیشہ تک کے لیے جوڑے رکھے گا۔ اس لیے قرآن کی تلاوت کا ہم سب معمول بنائے، اہتمام کرے۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فضائل قرآن کے اندر کہ ہماری گھر کی مستورات رمضان المبارک میں سارے کام کاج کر کے دو تین پاروں کا اہتمام کر لیا کرتی تھی، قرآن کریم کی کثرت سے تلاوت کیا کرتی تھی، شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں۔ اس لیے ہم سب کو قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے اور قرآن پڑھنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے قرآن کی تلاوت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، اے نبی آپ قرآن کی تلاوت کیجئے۔ نبی کو کہا جا رہا ہے آپ قرآن پڑھیے۔ نبی کی عورتوں کو پارہ نمبر 22 میں حکم دیا گیا واذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ، اے نبی کی عورتوں، تم نبی کی عورتیں ہیں، تمہیں قرآن پڑھنا چاہیے، جو تمہارے گھروں میں اتر رہا ہے قرآن، اس قرآن کی تلاوت کرو، جو فرامین اور جو حدیثیں نبی کی زبانی تمہارے گھروں سے نکل رہی ہے ان حدیثوں کو تم پڑھو، قرآن کی تلاوت کرو۔ تو نبی کی عورتوں کو بھی حکم دیا گیا اور نبی کو بھی حکم دیا گیا۔ ہم علماء کرام وارثین انبیاء ہے اور ہمیں بھی قرآن کی تلاوت کرنا چاہیے، ہماری مستورات کو بھی قرآن کی تلاوت کا اہتمام ہر گھر میں ہونا چاہیے۔ ہر گھر کا ایک فرد روزانہ قرآن کی تلاوت کرے تو جتنے فرد ہیں وہ قرآن کی تلاوت کریں گے تو کئی قرآن ہمارے اس کوٹنوں میں پورے ہوں گے اور یہ قرآن کی تکمیل اور اس کی برکتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کو کھینچیں گی اور اس کی برکت ہمارے کوٹروں میں، ہمارے علاقے میں، ہمارے مدرسے میں اور اطراف اور اکناف میں پھیلیں گی۔ اس لیے ہمیں قرآن کی تلاوت کا معمول بنانا چاہیے۔ حافظ قرآن جو ہے وہ تین پاروں کا اہتمام کرے اور جو حافظ نہیں ہے مستورات وغیرہ وہ ایک پارہ روزانہ قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرے، صبح یاسین کا اہتمام کرے، شام میں سورہ ملک کا، سورہ واقعہ کا اہتمام کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیہقی کی روایت ہے من قرأ سورة الواقعتی، جو سورہ واقعہ کی تلاوت کرے گا لم تصبہ فاقتن، اس کو کسی بھی قسم کا فاقہ، تندستی، پریشانی اس کے گھر کے ارد گرد بھی پھریں گی نہیں، چے جائے کہ گھر میں گھسے اس کی مجال ہی نہیں، کیونکہ سورہ واقعہ اس گھر کے اطراف میں، اس کے گھر کے آزو بازو میں حفاظتی دستے کی طرح مقرر ہو جائے گی، پریشانیوں کو آنے نہیں دے گی۔ اس لیے سورہ واقعہ کی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے۔ سورہ ملک کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سورہ ملک کی تلاوت کرے گا قیامت کے روز اور ہم جب قبر میں ڈال دیے جائیں گے تو سورہ ملک ہمارے پیروں کی طرف، ہمارے قدم کی طرف آ کر کے رب کائنات سے محاجہ کرے گی اور جھگڑے گی کہ اللہ یہ قرآن کی مجھے پڑھتا تھا تو اس کو نجات دے، یہ مجھے پڑھتی تھی
تو اس کو نجات دے۔ اس لیے ہم سب کے لیے قرآن کی تلاوت کا اہتمام بہت ضروری ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن کی تعلیمات سے جوڑے، اور قیامت تک کے ہم سب کو، ہماری نسلوں کو قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا بنائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مبارکباد ہے ان عورتوں کے لیے، ان مستورات کے لیے، ان ماں اور بہنوں کے لیے جنہوں نے قرآن کریم کو پورا کیا، اور ان کے استانی کے لیے جنہوں نے ان کے اوپر محنت کی۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس کا بہترین بدلہ نصیب فرمائے، اور آپ کے اور پورے مدرسے میں جتنی تلاوت ہوتی ہے اللہ رب العزت اس سب کا ثواب حضرت آدم سے لے کے آج تک جتنے مرحومین آئے گئے ہیں ان سب کی ارواح کو پہنچا کر، خصوصاً اس مدرسے کے بہت ہی بہت قابل توجہ اور اس مدرسے کے اوپر خصوصی نگرانی رکھنے والے حضرت مولانا حافظ محمد اسحاق صاحب رحمت اللہ علیہ کی قبر کو اور ان کی روح کو اللہ تعالیٰ اس کا ثواب پہنچائے، ان کی بال بال مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حضرت کے تمام اعمال صالحہ کو ان کے حق میں رفع درجات کا ذریعہ سبب بنائے۔ دعا کریں، دعا کر لیجیے۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و آلہ و صحبہ اجمعین۔ اللہم انک عفو کریم رحیم تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ اللہم انا نسألک الجنة ونعوذ بک من النار۔ اللہم انا نسألک الجنة ونعوذ بک من النار۔ اے اللہ، آپ رحمان ہے، اللہ جی آپ کریم ہے، اللہ جی آپ رحمان ہے۔ اے اللہ، 70 ماؤں سے زیادہ آپ کی محبت ہے۔ اے اللہ، آپ گناہوں پر پردہ ڈالتے ہیں۔ اے اللہ، آپ گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ گناہوں کی معافی کا کام صرف آپ کا ہی ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت ایسی نہیں جو گناہ معاف کر سکے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے اپنے گناہوں کی بھیک مانگتے ہیں۔ اے بولے کریم، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما۔ اے اللہ، ہم سب کے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ، جانی انجانی تمام غلطیوں کو معاف فرما۔ رات کی اندھیری میں، دن کے اجالے میں، جان کر انجانے میں جتنے گناہ ہم نے کیے ہیں، اے اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، جو زندگی باقی ہے تجھے راضی کرنے کے لیے صرف کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، تجھے راضی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، امت مسلمہ جن حالات سے دوچار ہے، اے اللہ، ترکی کے حالات خراب ہیں، کئی مائیں بہنیں مرد عورت، اے اللہ، ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں۔ اے مولا کریم، ان ماؤں بہنوں اور ان دوستوں کے لیے حالات کو سازگار فرما دیجئے، ان کی پریشانیوں کو ختم فرما دیجئے۔ اے اللہ، ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں اور ہم سب کو اپنی نیک بندیوں میں شامل فرما۔ اے اللہ، ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق مرحمت فرما، قرآن کی تلاوت کرنے والا بنا۔ اے اللہ، جنہوں نے قرآن کی تکمیل کی ہے ان کو تیرے نبی نے قرآن کے اوپر جتنے بھی اجر و ثواب اور فضیلتیں مقدر فرمائے، ان سب کو ان کے ثواب اور ان کی فضیلتیں عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ، قرآن کی ذریعے ہم سب کو بلندی نصیب فرما دیجئے۔ اے اللہ، قرآن سے ہمارا رشتہ قیامت تک جوڑ دیجئے، ہمارا، ہماری نسلوں کا، امت کے ہر فرد کا رشتہ کتاب اللہ سے جوڑ دیجئے۔ اے اللہ، ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما۔ عالم اسلام پر اے اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما۔ اے اللہ، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا بجائے شکل صورت پیدا فرما، جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما۔ حضرت رئیس جامعہ کو خصوصاً تمام بیماریوں سے شفا عطا فرما، ان کا سایہ ہم پر تادر قائم اور دائم فرما۔ اے اللہ، جن کی لڑکیاں بے نکاح ہے مولا کریم غیب سے ان کے لیے نکاح کے فیصلے فرما، انتظام فرما۔ ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں ان کی عمر میں برکت نصیب فرما، جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، خصوصاً حضرت حافظ صاحب کی مغفرت فرما، استاذ محترم حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، استاذ محترم حضرت مولانا حسن صاحب کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ، ان کی روحانیت کو ہماری طرف متوجہ فرما، ان سب کے کاموں کو قبول فرما۔ اے اللہ، ہمیں ہماری والدین کے لیے
قیامت کے روز تاج پوشی کا ذریعہ بنا. اے اللہ ہماری اولاد کو ہمارے لیے تاج پوشی کا ذریعہ بنا. اے اللہ ہمارے اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقیات سے مال مال فرما. ہمارے فارغ ہونے والے دور افتاح کے طلبہ کو کامیاب فرما. ادارے کی تمام ضروریات کو اے مولا کریم تیرے خزانے سے پورا فرما. اے اللہ تیرے خزانے سے پورا فرما. اے اللہ حضرت ناظم صاحب کے سفر کو آسان فرما, کامیاب فرما, قدم قدم پر ان کی نصرت فرما. اے اللہ اصحاب خیر کے قلوب ادارے کی طرف متوجہ فرما. اے اللہ ان کو اس سفر کا نعم البدل نصیب فرما. اے اللہ اس پر مشقت سفر کے بدلے میں قدم قدم پر ان کی نیکیاں ان کے رجسٹر میں درج ہو جائے, اس کے فیصلے فرما. اس کی برکت سے ان کی نسلوں کو قیامت تک کے لیے چمکا دے. اے اللہ اس خاندان کا خصوصاً علاقے پر بڑا ہی احسان ہے. اے اللہ ان کو اجر جزیل نصیب فرما دیجئے. اے اللہ ہمارے والدین کو, ہم سب کو, ہمارے اہل و عیال کو, ہمارے طلبہ کو, ہر ایک کو حرمین کی حاضری صفت قبولیت کے ساتھ بار بار مقدر فرما, بار بار مقدر فرما, بار بار مقدر فرما. اے اللہ حرمین کی حفاظت فرما. اے اللہ مدارس کی, مکاتب کی, خانقاہوں کی, دعوت تبلیغ کی حفاظت فرما, ان میں کام کرنے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اس ادارے کی خصوصاً چاروں طرف سے حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب کو ادارے کی نیک نامی کا ذریعہ بنا, ہمارے طلبہ کو ادارے کی نیک نامی کا ذریعہ بنا. بدنامی سے ہم سب کی پوری امت کی حفاظت فرما لے. یہاں کے ہاسپٹل کو اے اللہ پورے علاقے کے لیے شفا یابی کا ذریعہ بنا دے. جو جو عزائم ہے اے اللہ پائے تکمیل تک اس کو پہنچا دے. مطبخ کے جو عزائم لیے ہوئے ہیں حضرت اللہ اس کے لیے اسباب سے مہیا فرما, آسانی پیدا فرما. ہم اساتذہ میں, ان کے اہل و عیال میں, خادمین میں, ان کے اہل و عیال میں, طلبہ میں, ان کے اہل و عیال میں جو بیمار ہے سب کو شفا عطا فرما. جو پریشان ہے سب کی پریشانی کو دور فرما. جو قرض میں ڈوبے ہوئے سب کے لیے غیب سے انتظام فرما. ہم سب کو, خادمین, اساتذہ, ان کے اہل و عیال سب کو بار بار تیرے گھر کی زیارت نصیب فرما. اے اللہ نبی جی نے قرآن کی نسبت پر جتنی رحمتیں برکتیں آپ سے مانگی ہے اور ساری رحمتیں برکتیں ہمیں مقدر فرما دیجئے. ہماری دعاؤں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے توفیق قبول فرما لیجئے. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیك محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منه نبیك محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله سبحان ربی رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. بہت بھاری ماشاء اللہ پانی کے